کوئی 6 دن یا 7 دن کا اسلام آباد تک پہنچنے کا ہمارا سفر ہوگا. اس کے بعد پھر وہاں ہم اسلام آباد میں جب ہم روڈوں پہ ہوں گے, وہاں ہم جتنے بھی دن ٹھہرتے اسی کنٹینر میں جب ایک مشاورت ہوگی, اگر کسی کے بیماری ہوگی, کوئی آرام کرنے کے لیے ہو, تو اسی کنٹینر سے ہم یہ تمام ضروریات پورا کرنے کی کوشش کرتے. کچن آپ کے سامنے ہے, کچن اس میں ہے, اور اس میں غسل خانہ ہے, اور اس میں ایئر کنڈیشن ہے, اس میں ٹی وی نیٹ کا جو سسٹم ہے وہ سب کچھ اس میں موجود ہے, اور اس میں آرام کرنے کے کوئی 4-5 بندے آرام اس میں ایک وقت اس میں آرام بھی کر سکتے, یعنی سو سکتے, آرام کر سکتے. وہ سارے یہ سہولیات ایک گھر کے اندر جتنی بھی ایک سہولت ہو, تو یہ سارے سہولیات اس کے اندر مجھے نظر آ رہا ہے کہ موجود ہیں.